وأوحينا إلى موسى أن ألقي عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون. اور ہم نے موسیٰ کو وحی کے ذریعے حکم دیا کہ تم اپنی لاٹھی ڈال دو، بس پھر کیا تھا، اس نے دیکھتے ہی دیکھتے وہ ساری چیزیں نگلنی شروع کر دیں جو انہوں نے جھوٹ موٹ بنائی تھیں. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. اس طرح حق کھل کر سامنے آ گیا اور ان کا بنا بنایا کام ملیا میٹ ہو گیا. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. اس موقع پر وہ مغلوب ہوئے اور شدید سبکی کی حالت میں مقابلے سے پلٹ کر آ گئے. وَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ سَاجِدِينَ. اور اس واقعے نے سارے جادوگروں کو بے ساختہ سجدے میں گرا دیا. قَالُوا آمَنَّا بِرَبِّ الْعَالَمِينَ. وہ پکار اٹھے کہ ہم اس رب العالمین پر ایمان لے آئے. رب موسیٰ و ہارون. جو موسیٰ اور ہارون کا رب ہے.